کچہری روڈ پر ٹی ایم اے آفس کے سامنے بنائی جانے والی پبلک ٹوائلٹس ناکارہ، سینیٹری سامان غائب اور بجلی کی موٹر چوری ہو گئی۔ ضلع انتظامیہ کے مطابق غیر سرکاری تنظیم نے عوامی بیت الخلاء بنانے کے بعد کسی محکمہ کے حوالے نہیں کیے تھے۔ این جی اوز نے یہ چیزیں تو بنا دیں لیکن انہوں نے پراپر ہینڈنگ ٹیکنگ جو ہے کسی بھی ڈپارٹمنٹ کے ساتھ نہیں کی۔ وہ چیز بن گئی، اسٹرکچر بن گئی، اچھی چیز بن گئی، لیکن اس کی نہ ہینڈنگ ٹیکنگ پراپر نہیں ہو سکی تو ٹی ایم اے کو رسپانسبلٹی ہی نہیں ملی۔ تو رسپانسبلٹی نہ ملنے کی وجہ سے وہ چیزیں جو ہے وہ اسٹرکچر ایک ضائع ہو رہا ہے، اور ضائع ہونے سے بچانے کے لیے ہم انشاءاللہ اس کو ٹی ایم اے کو باقاعدہ ڈائریکشن بھی دے دی ہیں کہ وہ اس کو انہیں جو بیوٹیفیکیشن اسکیم کے تحت ہم باقی واش روم بنا رہے ہیں اس میں اس کو بھی ٹیک اوور کریں اور اس کو فنکشنل کریں۔ دمان ٹی وی کی تحقیقاتی رپورٹ میں یہ بات سامنے آئی ہے کہ مسافر اڈوں کے لیے دیے جانے والے واش رومز کو کچہری روڈ پر منتقل کیا گیا اور 13 لاکھ روپے کی لاگت سے دسمبر 2016 میں منصوبہ تکمیل کو پہنچا، مگر بلدیہ ڈیرہ کے افسران نے این جی او سے ہینڈ اوور لینے کے باوجود عوام دشمنی کا ثبوت دیا، اور تو اور پروجیکٹ پر نصب کیا گیا بورڈ بھی غائب کر دیا گیا ہے۔